नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मुश्किल इख्तितामी लम्हात को पहुंच रहा है, जहां हरीम को उसके गुनाहों की सज़ा और समीन को उसके सब्र का फल मिलेगा। हलीमा पूछती है, हरीम तुम कहाँ जा रही हो और ये बैग? हरीम कहती है, अम्मी जी मेरी और फराज की शादी की बात के बाद अब इस घर में मेरा रहना मुनासिब नहीं। मुझे चंद दिनों के लिए घर जाना होगा अम्मी जी के पास। अम्मी जी बहुत मुश्किल फ़ैसला है, ये दिन मैं आप लोगों के बगैर कैसे गुजारूंगी? मगर कोई बात नहीं, चंद दिनों की तो बात है, गुजर ही जाएंगे। बस मुझे लेने आप जल्दी आइएगा अम्मी जी। हलीमा कहती, अल्लाह माफ़ करे, बहुत ही 420 लड़की है। पता नहीं अब मुझे इसकी बातों पर क्यों यकीन नहीं होता। मुझे तो लगता है ये सब इसका प्लान है। समीन पर इल्ज़ाम लगाना, उसे घर से निकलवाना, फिर ऐसे खेल खेलना कि अलिया साहब इसकी और फराज की शादी के लिए तैयार हो जाएं। ये तो चाह रही है, मगर अब समीन को इस घर में होना चाहिए। कुछ भी हो, हरीम फराज के काबिल नहीं है। हरीम बहुत खुश अपने घर पहुंच जाती है। हरीम की माँ हरीम को यूं बैग के साथ वापस देखकर हैरान हो जाती है। हरीम तुम? हरीम के चेहरे पर मुस्कुराहट होती है। अम्मी मैं आ गई, मगर दोबारा उसी घर में फराज की दुल्हन बनकर जाने के लिए। मुनासिब नहीं था कि मेरी फराज से शादी उसी घर में हो जाती। बाबा जान ने फैसला किया, जब तक मेरी और फराज की शादी ना हो मुझे आपके साथ रहना है। बस अम्मी जी मैं थक गई हूँ, मेरे लिए खाना बना दीजिए। हरीम की अम्मी का माथा ठनकता है, मगर उन लोगों ने तो मुझसे कोई बात की ही नहीं। तुम्हें घर छोड़कर ऐसे चले गए जैसे अब उनका तुमसे कोई ताल्लुक़ ना रहा हो। हरीम की अम्मी कहती है, ओहो अम्मी आप जहन से ये ओल फोल बातें निकाल दें, वहम ना करें। आप देखना, मैं चंद दिनों बाद आपकी आंखों के सामने आपके हाथों से फराज की दुल्हन बनकर रुखसत हो जाऊंगी और फिर फराज हमेशा हमेशा के लिए मेरा हो जाएगा और मेरी बरसों की ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। हरीम कहती है, अम्मी आपको पता है कि फराज कौन है? ये फराज वही लड़का है जिसको मैं हमेशा से पसंद करती थी। जब अबू मेरी शादी किसी और से करने जा रहे थे तो मैंने ही समीन को फराज के पास भेजा था, मगर इधर सब गड़बड़ हो गई। समीन ने मेरी कमर में छुरा घोंपा और मुझसे फराज को छीन लिया, उससे शादी कर ली। मगर मैंने भी उसी वक्त कसम खा ली थी कि समीन को फराज की ज़िंदगी से निकलवा कर रहूँगी और इसलिए मैंने फराज के भाई असफन से शादी कर ली। अब असफन भी मेरे और फराज के रास्ते से हट गया है। समीन को भी आजकल में फराज तलाक दे देगा। हरीम कहती, अम्मी आपको अपनी बेटी पर फ़ख्र करना चाहिए। हरीम की अम्मी बहुत परेशान होती है, ओह खुदाया मेरी बेटी इतनी बड़ी मायाजाल है, ये गुनाहगार है और शायद किसी हद तक मासूम जान की, बल्कि अपने मासूम शौहर की कातिल भी। ये पैदा होने से पहले ही क्यों ना मर गई। इधर हरीम समीन को फ़ोन करती है। समीन को अपनी माँ की बातों का ख्याल आ रहा था जो अपने शौहर को कह रही थी, सुनिए फराज और समीन के खुला के बारे में जल्दी मत कीजिएगा। मगर समीन फराज के मैसेज को भी देख रही थी जिसमें वो कह रहा था, मैं हरीम से शादी कर रहा हूँ और कल तक तुम्हें तलाक भी भिजवा दूँगा। समीन कहती है, फराज मेरे साथ जो कुछ हुआ मुझे उसका कोई मलाल नहीं, शायद मेरी किस्मत में यही लिखा था। मैं तो गमों से और अजियतों से आज़ाद हो जाऊं, मगर तुम गमों और दुखों से आज़ाद नहीं हो सकोगे। समीन हरीम के फ़ोन को अटेंड करती है। हरीम कहती है, हेलो फ्रेंड कैसी हो? मेरे बारे में सोच रही हो ना? तो फिर सुनो, मैं आज अपने घर आ चुकी हूँ, जल्द ही एक बार फिर फराज की दुल्हन बनकर रुखसत होने वाली हूँ। कैसे लगा तुम्हें मेरा ये वाला सरप्राइज़? वैसे तुम्हें तो ज़रूर बुरा लगा होगा, मगर क्या है, मैं अपनी चीज़ों को दूसरों के पास नहीं देख सकती, उनसे छीनने के लिए कुछ भी कर सकती हूँ। फ़ोन बंद करती हूँ। समीन कहती है, इतनी भी जल्दी क्या, ज़रा मेरी भी तो सुन लो। तुम्हारी ज़िंदगी में कभी भी खुशियाँ नहीं आएंगी क्योंकि तुमने असफन से शादी सिर्फ फराज को पाने के लिए की थी, उसे मोहरे के तौर पर इस्तेमाल किया था। अगर कभी फराज को तुम्हारी हकीकत का पता लग गया तो फिर क्या होगा? हरीम कहती है, कौन सी सच्चाई, कौन सी हकीकत?
سمین کہتی ہے یہی کہ احسن بھائی کی موت کی اصل ذمہ دار تو تم ہو، تم نے ہی انہیں اتنا ستایا۔ حریم غصے سے کہتی ہے اپنی بکواس بند کرو۔ حریم فون بند کر دیتی ہے یہ کہہ کر کہ میں تمہارے کسی سوال کے جواب دینے کی پابند نہیں ہوں۔ جیسے دن قریب ہو رہے تھے فراز کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ فراز ایک بار پھر سمین کی یادوں میں غمگین ہو رہا تھا۔ یہ سمین مجھے کیوں سکون نہیں لینے دیتی؟ جتنا میں اس سے اپنے دل و دماغ سے نکالنے کی کوشش کرتا ہوں وہ اتنا ہی میرے دماغ پر ہیوی ہوتی ہے۔ فراز دل ہی دل میں کہتا ہے سمین تم نے مجھ سے بے وفائی کر کے اچھا نہیں کیا، محبت کا اعتراف مجھ سے کرتی رہی مگر تمہارے دل میں عارف تھا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ میں تو تم سے محبت کرنے لگا تھا۔ فراز بہت پریشان تھا۔ الیاس فراز کو کافی پریشان دیکھتا ہے۔ کیا بات ہے فراز، اتنی رات کو وہ بھی اکیلے، کچھ مسئلہ ہے یا پھر فیصلہ نہیں کر پا رہے؟ بے چینی ہے، کوئی چیز تمہیں ستا رہی ہے؟ آؤ میرے پاس بیٹھو، شاید میں تمہاری الجھنیں دور کر سکوں۔ میرا خیال ہے تم ابھی بھی سمین اور حریم کے درمیان پھنسے ہوئے ہو، بہت مشکل لگ رہا ہے سمین کو طلاق دینا۔ دیکھو فراز، بعض اوقات جو سامنے ہوتا ہے وہ سچ نہیں ہوتا۔ ویسے میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، تم سمین کو لینے گئے تھے، کیا سمین نے خود تمہارے ساتھ آنے سے انکار کیا تھا؟ فراز کہتا ہے نہیں بابا، اس کا سابقہ منگیتر وہیں تھا، وہ اس کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ دوسری دفعہ جب میں ان کے گھر گیا تو عارف کی ماں کا جنازہ تیار تھا، عارف نے مجھے گھر کے اندر ہی نہیں جانے دیا۔ الیاس پوچھتا ہے کیا اب تمہارے دل میں سمین کے لیے کوئی جگہ ہے؟ فراز کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں اور سر جھکا ہوا الیاس اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے جہاں حلیمہ کروٹیں لے رہی ہوتی ہے۔ حلیمہ پوچھتی ہے آ گئے آپ؟ الیاس ایک لمبی سانس لیتا ہے۔ حلیمہ مجھے بتاؤ کہ فراز اور حریم کی شادی کا فیصلہ درست ہے کہ نہیں؟ حلیمہ کہتی ہے نہیں، ایک بار ہمیں سمین سے ضرور ملنا چاہیے۔ پتہ نہیں کیوں الیاس ضمیر پر ایک بوجھ سا ہے، سمین کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور شاید اس زیادتی میں کہیں نہ کہیں میرا بھی ہاتھ ہے۔ حریم کی باتوں میں اور انداز میں پتہ نہیں کیوں مجھے سچائی نظر نہیں آ رہی، اس سے منافقت اور بناوٹ کی بو آتی ہے۔ الیاس کہتا ہے اس کا مطلب ہے تم بھی وہی سوچ رہی ہو جو میں سوچ رہا ہوں۔ حلیمہ اور الیاس سمین کے گھر چلے جاتے ہیں۔ حلیمہ کہتی ہے جو کچھ بھی ہوا، جو کچھ بھی ہونے جا رہا ہے وہ اچھا نہیں ہے، آپ لوگوں نے تو تعلق ہی ختم کر دیا۔ سمین کی امی کہتی ہے کہ آپ لوگوں نے تو اپنی بڑی بہو کو تو انیلا کی شادی میں بلانے کی زحمت بھی نہیں کی۔ حلیمہ کہتی ہے فراز 2 دفعہ سمین کو لینے آیا مگر سمین نے آنے سے انکار کر دیا، اس پر سمین کا باپ کہتا ہے یہاں کوئی نہیں آیا۔ حلیمہ کہتی ہے میرا بیٹا جھوٹ نہیں بولتا، اسے دونوں بار وہ لڑکا ملا ہے، کیا نام ہے اس کا، جو اس کا سابقہ منگیتر ہے، عارف۔ ابراہیم کو سب سمجھ آ جاتی ہے کہ سمین سچ کہتی ہے، عارف نے ہی سمین کی زندگی کو برباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، جس پر سمین کا باپ معذرت کرتا ہے اور سمین کو گھر لے جانے کا کہتا ہے۔ ادھر پولیس والوں کی چھترول سے قاتلوں نے سب اگل دیا، ہمیں اصفن کو مروانے کے لیے پیسے دیے تھے، وہ لڑکی تھی، اس لڑکی کا نام آسان تھا بلکہ حریم تھا۔ فراز کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں ہو رہا تھا، حریم اصفن کو قتل کروا سکتی ہے۔ فراز کے دماغ کی رگیں سن ہو رہی تھی۔ ادھر حریم کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی، بہت شدت سے فراز کے آنے کا انتظار ہو رہا تھا۔ پتہ نہیں فراز اور ان کی فیملی مجھے کب لینے آئے گی، میرا تو ایک ایک پل مشکل سے گزر رہا ہے۔ اچانک فراز کی گاڑی حریم کے گھر پہنچتی ہے۔ حریم بہت خوش ہوتی ہے، بھاگتی ہوئی فراز کے پاس آتی ہے۔ فراز چند قدم دور کھڑا ہوا تھا۔ حریم مسکرا رہی تھی، فراز آگے آؤ نہ، روک کیوں گئے؟ فراز کے پیچھے سے پولیس والے نمودار ہوتے ہیں۔ حریم کہتی ہے فراز یہ پولیس والے تمہارے ساتھ؟ فراز کہتا ہے انسپکٹر صاحب اس لڑکی کا نام حریم ہے، گرفتار کر لیجئے اسے۔ حریم کی ماں کے ہوش گم ہو جاتے ہیں، وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ حریم گھر کی رہی نہ گھاٹ کی۔ الیاس اور حلیمہ رو رہے تھے، کاش میں حریم کو بیاہ کر اس گھر میں نہ لاتی۔ فراز اور سمین ایک ہو جاتے ہیں۔ فراز سمین کو گلے لگا لیتا ہے اور پھر دونوں کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے جس کا نام اصفن رکھا جاتا ہے۔
ڈرامہ مشکل میں اتنا ہی. چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.